اب کوئی کھڑا نہیں ہوگا صرف ہاتھوں کو یوں لہرا کر کہنا ہے اب سارے مل کر کہیں گے جنت جنت کیا کہیں گے اونچی آواز سے سیدی تو عمر عثمان علی نکلنا ہے کس کس کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے سمجھ میں آ رہا ہے نا آپ لوگ کو
हां तो मिलकर पढ़े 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 ओ मेरा बादशाह हुसैन का।